सिर्फ साहब अमेरिका से लेकर पाकिस्तान तक बैन सीज़न, वहाँ अमेरिका में तो ट्रैवल बैन लग रहा है और हमारे यहाँ बसंत पहले ही बैन है। और फिर मोटरसाइकिल पर पाबंदी लगाने के हवाले से भी हमारे शो में एक सवाल आया था कि हादसा बहुत ज़्यादा होते हैं तो बेहतर है मोटरसाइकिल पर पाबंदी लगा दें। फिर उसके बाद आपने उसमें फिर ऐसी क्लास ली मोटरसाइकिल पे पाबंदी लगा कि हादसात की रोकथाम मुमकिन हो पाएगी। अब जो ताज़ा मरासला एक सामने आया है और वो सिर्फ लाहौर डिवीज़न तक महदूद दिखाई देता है। अब ये मरासला कह रहा है कि अनएथिकल एंड वल्गर एक्टिविटीज़ इन द पब्लिक एंड प्राइवेट कॉलेजेस, और इसकी वजह बताई जा रही है किसी कॉलेज के अंदर एक तालिबा का रक्स, उसकी वीडियो बनी और उसके बाद वो वायरल हुई। तो ऐसा मवाद इंटरनेट पर पाया जा रहा है जिसकी वजह से, जिसमें इंडियन गानों पर रक्स किया जाता है और उसमें टीचर्स भी डांस करते हुए पाए गए और जो स्टूडेंट्स हैं वो भी डांस करते हुए पाए गए इंडियन गानों के ऊपर। तो ये सरगर्मियाँ जो हैं वो हौसला शिकनी करते हैं ऐसे मदारिस की जो एक साख है उसकी, उधर सिर्फ तालीमी सरगर्मियाँ होनी चाहिए। तो अब ये जो मरासला है ये सिर्फ और सिर्फ लाहौर डिवीज़न तक महदूद दिखाई देता है। आप मुझे बताएं कि ये इस तरह के मरासलों और पाबंदियों के बाद क्या ऐसी सरगर्मियां ख़त्म हो जाएंगी, मुमकिन हो पाएगा इनका तदारुक? ये पागल हो गए हैं हमारे सो कॉल्ड एजुकेशनिस्ट जो हैं, इतने आर्च रिएक्शनरीज और पागल हैं। आगे ही यूथ आपका इस हुकूमत के ख़िलाफ़ होता जा रहा है दिन ब दिन, और ऊपर से आप फिर उनकी जो थोड़े बहुत फ़न एंड गेम्स हैं उसको भी आप रोकना चाह रहे हैं। क्या करने को क्या है यूथ के लिए इस मुल्क में? अगर वो डांस भी नहीं कर सकते तो फिर क्या करें? दे विल गो एंड स्टार्ट रॉबिंग बैंक्स, दे विल गो एंड स्टार्ट ऑन द रोड्स, दे विल टेक आउट देयर गन्स एंड दे विल स्टार्ट टेकिंग योर आईफोन्स। क्या कर रहे हैं आप? ये घुटन इतनी क्रिएट कर रहे हैं आप कि कोई रास्ता ही नहीं निकलेगा किसी के लिए कुछ करने को। यू आर अ लाफिंग स्टॉक ऑफ द वर्ल्ड। दुनिया मजाक उड़ाती है आपके ऊपर जब इस किस्म की हरकतें आप करते हैं, और आपके एजुकेशनिस्ट ये करते हैं। मेरा ख्याल है CM शुड टेक नोटिस ऑफ दिस। इस प्रोग्राम पे मैं तो हर रोज़ इनकी खिंचाई करूँगा। मुझे इनको शर्म नहीं आती कि इस किस्म के ये इक़दाम करते हैं। बच्चे बेचारे दिन रात, उनको इतनी इनसिक्योरिटी है, कोई रहना नहीं चाहता, बाहर जाना चाह रहे हैं बेचारे नौकरियों के लिए, मुलाजमतों के लिए, पढ़ाई के लिए, और आप उनको यहाँ छोटी मोटी उनकी बेचारों की जो कभी कोई मौका मिलता है उनको थोड़ी बहुत डांस कर लें या कोई गुफ्तगू कर लें या सोशलाइजिंग कर लें, तो फिर आप कहते हैं जी कि ये कोई वल्गर बात है। ये जो टीवी पे वो देखते हैं, जो नेटफ्लिक्स पे वो देखते हैं, उसके ऊपर तो कोई पाबंदी नहीं है और ना ही लगनी चाहिए। वहाँ क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा, और आप यहाँ किसी कॉलेज में या किसी देहात के दूर दूर उसमें किसी ने कोई नाच लिया थोड़ा बहुत, सारा वक्त तो ये ढोल बजते रहते हैं और लोग नाचते रहते हैं। और सारा जो आपकी रील्स हैं ट्विटर के ऊपर और इंस्टाग्राम के ऊपर और फेसबुक के ऊपर, क्या होता है वहाँ? यही होता है। लोग तो खुद बना रहे हैं ये सब कुछ। टिकटॉक यार, आई मीन मैं ये समझता हूँ कि इस किस्म की पॉलिसीज़ इस गवर्नमेंट को बदनाम करेंगी। ऑलरेडी यंग लोग जो हैं वो ऑलरेडी दे फील कि बड़ी घुटन है इस मुल्क में, और उस घुटन को आप और बढ़ा रहे हैं। मैं समझता हूँ जिस बंदे ने ये ऑर्डर किया है उसकी तो छुट्टी कराए ना आप, ताकि एक पैगाम मिल जाए सबको कि वल्गैरिटी और एंटरटेनमेंट में बड़ा फ़र्क है। इन्होंने पहले, पंजाब गवर्नमेंट ने इसी किस्म का एक नोटिफिकेशन निकला था कि जी ये जो थिएटर होती है जी, कितने शौक से लोग जाते हैं थिएटर देखने, और वहाँ थोड़ी बहुत वो भांड होते हैं, वो लगे रहते हैं कुछ ना कुछ कहते हैं। इट्स हार्मलेस इनोसेंट फन। वहाँ ख़वातीन भी होती हैं, मर्द भी होते हैं, सारे अच्छे मूड में होते हैं, अच्छे हंसी मजाक हो रहा होता है। तो क्या उसको भी उन्होंने बैन कर दिया कि जी वो थिएटर जो है उसको बैन कर दें, फिर सब कुछ ही बैन कर दें, फिर रह क्या जाएगा इस मुल्क में? कौन रहना चाहेगा इस मुल्क में? आई एम सॉरी, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ चीफ मिनिस्टर को कि इस किस्म की पॉलिसी को रिव्यू करें। वो कम से कम मेरे से बड़ा क्रिटिक नहीं होगा इस हुकूमत का और इस किस्म की एजुकेशन पॉलिसीज़ के अंदर जिसके अंदर इस किस्म की चीज़ें होती हैं। यार खुदा के लिए लोगों को जीने दें, लोगों को थोड़ी सी रिलीफ लेने दें, थोड़ा सा लेजर एक्टिविटी होने दें। यहाँ गुड़ियाँ आप नहीं उड़ाने देते, आप 100 इस किस्म की और छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसमें लोग शौक़ से वो करना चाहते हैं, वो भी आप बंद करना चाह रहे हैं। ना करें ऐसे। अच्छा, लेकिन सिर्फ गैर अखलाकी और बेहुदा सरगर्मियों को इन सरगर्मियों से अलग कैसे किया जाए? गैर अखलाकी भी तो है ना काम। क्या इसमें गैर अखलाकी है? शादियों के ऊपर लोग नाचते नहीं है एक दूसरे के साथ, तो क्या हो गया अगर आपने किसी स्कूल के अंदर किसी फंक्शन के ऊपर आपने ये कर लिया, तो व्हाट्स द बिग डिफरेंस? और बेहूदगी क्या है? कौन डिफाइन करेगा बेहूदगी क्या है? जैसे बेहुदा मुकालमे बोले जाते हैं, जैसे स्टेज ड्रामों की आपने बात की, बिलो द बेल्ट मुकालमे। क्या बिलो द बेल्ट होता है? नथिंग इज बिलो द बेल्ट इन ह्यूमर।
جوکس پنجابی کے جوکس سنے آپ نے کبھی؟ جی بہت اچھے. تو پھر بڑے اچھے لگتے ہیں نا آپ کو, تو گھر میں بیٹھ کے جوکس کریک کرتی ہیں آپ لوگ, بہت اچھے تو لگتے ہیں, پھر لیکن واٹس سب دا کے سامنے پرابلم, نہیں. واٹس دا پرابلم؟ ہم تو ہر پنجابی بولتے ہیں تو ہر 2 منٹ کے بعد 20 کرتے رہتے ہیں ہم, اس کے بغیر تو ہم سمجھتے ہیں ہماری زبان ہی پوری نہیں ہوتی. جی تو ایسے ہی ہے نا. تو پھر یہ واٹس گوئنگ آن, چھوڑے یار ان باتوں کو. ولگیرٹی obscenity ایک چیز ہے جی, مگر harmless innocent fun and games something else. سو دس از, یہ جس قسم کی بات ہے, جس چیز کے اوپر یہ ہوا ہے, کیا ہو رہا تھا؟ یہ پرنسپل کے اعزاز میں نئے پرنسپل آئے تھے, ہم اسکرین پہ بھی چلا رہے ہیں, تو وہی آپ نے کہا نا, بے ضرر سا ایک رقص کیا جا رہا ہے, علامتی سا ویلکم کیا جا رہا ہے. تو پھر واٹس دا پرابلم؟ ہاں, وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پیسے ایسے ان کے اوپر ہو جیسے, تو یار آپ شادیوں, عام شادیوں کے اوپر نہیں, آپ جب قوالی ہوتی ہے یا کچھ ہوتا ہے, آپ لوگ یہ پیسے نہیں پھینکتے جی, تو پھر وہ وہاں بھی بین کر دیں, سب کچھ ہی بین کر دیں. یہ ایک پارٹ آف یور کلچر ہے. یہ مغلیہ خاندان اس زمانے سے یہ ایک کلچر کا حصہ بن چکا ہے. اب آپ دیہاتوں میں جاتے ہیں شادی کے اوپر, آپ کو وہ ہار پہناتے ہیں 5-5, 10-10, 50-50, 100-100 روپے کے ہار, تو پھر وہ بھی ولگر ہے کیونکہ آپ مانیٹری ڈسپلے کر رہے ہیں آپ. کم آن, یہ غیر ضروری ہے اور اس کا نوٹس لیا جانا چاہیے سی ایم پنجاب کی جانب سے. اس سے گھٹن کی فضا پیدا ہوگی اور کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہیں ہو پائے گی جو ذہنی نشو و نما کا باعث بنتی ہے. اب فن فیئر اور سپورٹس گالا کو اس میں اسپیشلی مینشن کیا گیا ہے. فن فیئر میں سے سارا فن ہی نکال دو, فن ہی نکال دو, یہ کوئی بات ہے؟ دین اٹ از ناٹ فیئر. اچھا چلے آگے بڑھتے ہیں. اب ہم پاکستان تحریک انصاف میں سے سوشل میڈیا نکالنے کی بات کر لیتے ہیں. چلو نکالیں, بین کریں, سارا کچھ بین کریں, ایس ملک کا نہ ہی کر دیو بین پاکستان. لیکن آپ تو سمجھتے ہیں نا کہ پاکستان تحریک انصاف کو سوشل میڈیا پالیسی ریویو کرنے کی ضرورت ہے؟ ان کو تو بہت کچھ ریویو کرنے کی ضرورت ہے, لیکن پاور ہے سوشل میڈیا پی ٹی آئی کی. بات یہ ہے کہ پالیسی چینج ہوئی ہے نا اوپر کے لوگوں میں جی. اب وہاں تکلیف ہو رہی ہے کہ نیچے کے لوگ جو ہیں, جن کو انہوں نے پالا ہے, جن کو انہوں نے پروپیگنڈا کیا ہے, وہ سیریسلی اب انہوں نے اپنا جو پروپیگنڈا ہوا اس کو سیریسلی لے لیا ہے. اب وہ آپ کی اسٹیبلشمنٹ کو, آپ کی فوج کو اٹیک کر رہے ہیں. اب آپ کو تکلیف ہو رہی ہے, کوئی پہلے تو آپ نے کھلی چھٹی دی ہوئی تھی, کرو کرو کرو, اب کیونکہ آپ کس میک اپ کرنا چاہ رہے ہیں, تو سوچ رہے ہیں کہ ان کو کس طریقے سے روکا جائے. او بھائی وہ تو آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں, بے لگام ہے, وہ بے لگام ہے وہ, اور وہ بیکاز یہ سیاسی جماعت نہیں ہے, یہ ایک موومنٹ ہے. یہ اتنی بڑی جو سوشل میڈیا کیمپینز چلتی ہیں, یہ آرگنائزڈ, ان میں سے بہت چھوٹا حصہ ہے جو آرگنائزڈ ہے, بہت سا حصہ ہے جو اسپونٹینیس ہے. ہر بندہ جو سپورٹر ہے عمران خان, اس کی پیار میں, اس کی محبت میں انہوں نے اپنے شروع کر دیے. اور یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ 70 سال سے نیشنل سیکیورٹی اسٹیٹ ہمیں کچھ چیزیں سکھا رہی ہے کہ پاکستان ایسے بنا, یہ ہوا, یہ ہوا, یہ ہوا, یہ ہوا جی, جس میں سے 90% جو ہے وہ فالس تھا, جھوٹ, ہسٹری ری رائٹ کی گئی تھی. اب وہ سب نے, ہم نے وہ ہسٹری پڑھ لی ہے, اب وہاں سے ہم ہل نہیں سکتے. اب کہتے ہیں کہ جی اس کو چینج تبدیل کریں, اب کیسے تبدیل کریں گے؟ ٹھیک, ہمیں یہ کہتے رہے کہ ریاست جو ہے وہ اسلامی ریاست ہے, اسلامی ریاست ہے, اسلامی ریاست ہے. تو اسلامی ریاست تو یہاں کبھی بنی نہیں, مگر ابھی بھی ہمیں گولی دی جاتی ہے مذہب کی. جو سیاستدان آؤٹ ہوتا ہے وہ مذہب کو پکڑ لیتا ہے, اور پھر ہمیں یہ ڈرامے ہمارے ساتھ کیے جاتے ہیں. تو اب بات یہ ہے, یہ وہی کھاتا ہے. پی ٹی آئی کو ایک ایسی گولیاں دی گئی ہیں خان صاحب کی طرف سے اور ان کے سینئر ساتھیوں کی طرف سے کہ اب وہ گولیاں جو اپنا اثر کر رہی ہیں. اب یہ کہتے ہیں جی ان کو روکیں. اب وہ کچھ حد تک تو جو آفیشیل پلیٹ فارمز ہیں وہاں تو شاید تھوڑی بہت روک لیں, مگر بہت سے ایسے ہیں جو ان کے کنٹرول میں ہی نہیں ہیں, اور بہت سے اینکرز ایسے ہیں, بہت سے ویلاگرز ایسے ہیں جنہوں نے اب بہت سی یہ فلسفے اپنا لیے ہیں. ان کو آپ روکنے میں بھی کوشش کریں گے, وہ نہیں رکیں گے. اوورسیز ہیں جو اسپیشلی, وہ یہاں بھی ہیں, باہر بھی ہیں, they are everywhere. And by the way, that is one reason why their social media is so effective. Because it is partly disorganized. اس کو روکنا خود پارٹی نہیں روک سکتی. عمران خان روک سکتے, عمران خان بھی نہیں روک سکتا in my view. اور عمران خان کبھی بھی یہ نہیں کہے گا کھل کے کہ یہ نہ کریں, یہ نہ کریں, یہ نہ کریں. جو یہ چاہتے ہیں کہ وہ کہے. اچھا, کیا عمران خان یہ کہے گا کہ فوج کو اٹیک کرنا بند کر دیں, آرمی چیف کو اٹیک کرنا بند کر دیں؟ آپ چلو میں آپ سے پوچھتا ہوں, خان یہ کرے گا؟ نہیں. نہیں کرے گا. 70 سال سے نیشنل سیکیورٹی اسٹیٹ ہمیں کچھ چیزیں سکھا رہی ہے کہ پاکستان ایسے بنا, یہ ہوا, یہ ہوا, یہ ہوا جس میں سے 90% جو ہے وہ فالس تھا. اب کیا ہم
نہیں وہ تو ظاہر ہے سیاسی موت ہے ان اے وے. آپ یو ٹرن اتنا بڑا لے رہے ہیں, آپ کی جدوجہد اس پہ آپ کا سپارک کافی پہلے ہوم ورک کرنا پڑے گا نا, پہلے کوئی مکا کرنے پڑیں گے بیفور ہی ڈز دس. پتہ لگے خان نے آرڈر کر دیا کہ فوج کو نہیں اٹیک کرنا, چیف کو نہیں اٹیک کرنا, فلانے کو نہیں اٹیک کرنا, ٹھیک, اور آگے سے پتہ لگے دروازے ابھی نہیں کھل رہے, پھر کیا ہوگا؟ پھر خان واپس آ جائے گا, پھر کہے گا اٹیک کرو. تو یہ خان کا بھی تو مسئلہ ہے نا, کبھی کہتا ہے یہ کرو, کبھی کہتا ہے یہ کرو, پھر یو ٹرن لیتا ہے. لوگ بیچارے نہیں سمجھتے کہ یو ٹرنس کیوں لیے جا رہے ہیں, بس وہ بلائنڈلی فالو کرتے ہیں اس کو, تو ود دا رزلٹ کے کنفیوژن رہتی ہے. اب یہ جو نئی لیڈرشپ آئی ہے, سارے بیرسٹرز بنے ہوئے ہیں اس میں, اور باقی سیاستدان وہ ہیں جو کہ بڑے قریب ہیں ٹو بھائی لوگ. اب یہ آپ کہیں گے بھائی لوگ نہ میں کہوں, اب میں کیا کہوں؟ پھر میں سوچ رہا ہوں کہ میں ایسے بات کر دیا کرو ان کی, وہ جو وہ منہ کے ابا کہتے ہیں, منہ کے ابا نہیں, منہ کے ابا بھی نہیں, یہ مولانا صاحب نے کہا تھا ان کو وہ ہے نا, وہ سنو جی اجی سنتے ہو, میں کیا جی, وہ نام نہیں لیتے نا خواتین, ہسبینڈ کا نام نہیں لیتی, میں کیا جی, سنو جی, اجی سنیے, ہاں تو سنیے. تو میرا خیال ہے میں بھی یہ کہہ رہا کہ سنو جی, نہ ہی نہ لو تسی, یہ ہمیں کرنا پڑ رہا ہے. آپ سوچیں, دس از ناٹ گوئنگ اینی ویئر. یہ بدنامی ہو رہی ہے آپ کی اسٹیبلشمنٹ کے بھی اور باقی لوگوں کے بھی. یار ٹیک اٹ ایزی, چلنے دو معاملے کو, کھلو چیزیں کھولو. آپ سمجھیں کہ لوگ بیوقوف نہیں ہیں, سب سمجھتے ہیں کون کیا ہے. تو اس لیے جتنی زیادہ آپ گھٹن کم کریں گے اور معاشرے کو کھولیں گے آپ, اتنا آپ کے فائدے کی بات ہے. بیکاز آپ جہاں بیٹھے ہیں نا, وہاں اس وقت سب کو اس بات کا احساس ہے کہ ملک بھی خطرے میں ہے. اس وقت یہ لڑائی جھگڑے ختم ہونے چاہیے, اینڈ وی آر فیسنگ گریٹ ایگزسٹینشیل پرابلمس, اینڈ وی نیڈ ٹو کم ٹوگیدر.